दोस्तों, एक बार की बात है कि जब इजराइल के प्रधानमंत्री नेतन्याहू से एक पत्रकार ने एक इंटरव्यू में सवाल किया था कि भाई आप एक ऐसी चीज के बारे में बताइए कि जिससे इस वक्त इजराइल को सबसे बड़ा खतरा हो। नेतन्याहू ने फौरन जवाब दिया कि वो कुछ और नहीं बल्कि ईरान है। बल्कि नेतन्याहू सिर्फ यहीं पर नहीं रुके, उन्होंने खुद ही जर्नलिस्ट से कहा कि मैं दूसरी और तीसरी चीज भी बताऊं, और इस पर भी उन्होंने कहा ईरान ईरान ईरान। मतलब कि इजराइल के लिए ईरान ही सबसे बड़ा खतरा है और ईरान के अलावा इजराइल के लिए कोई खतरा है ही नहीं। हालांकि दोस्तों, इस बात में कोई शक भी नहीं है कि पिछले कुछ वक्त के अंदर ईरान मिडिल ईस्ट की सबसे बड़ी ताकत बनकर उभरा है। मगर उससे भी ज्यादा हैरान कर देने वाली चीज तो ये है कि ईरान ने जितने कम वक्त के अंदर ये ताकत और ये कामयाबी हासिल की है, इतने कम वक्त में ये सब कुछ हासिल करने की मिसाल दुनिया में कहीं और नजर नहीं आती है। बावजूद इसके कि ईरान कुछ आगे बढ़ पाता, बिल्कुल शुरू में ही ईरान के दुश्मनों ने चालाकी से अपनी ताकत का इस्तेमाल करते हुए ईरान के ऊपर तरह तरह के प्रतिबंध लगाए ताकि इसको हमेशा एक पिंजरे में कैद करके रखा जा सके। मगर इन सारे प्रतिबंधों के बावजूद भी ईरान ने ये सब कुछ, ये सारा मकाम, ये सारी कामयाबी अपने दम पर हासिल की। वैसे तो दोस्तों, ईरान की इस कामयाबी में ईरान के बेशुमार लोगों ने अपनी अपनी तरह से किरदार अदा किया, मगर फिर भी एक ऐसा इंसान भी है कि जिसके बारे में हम ये कह सकते हैं कि उसके बगैर ये सब कुछ मुमकिन ही नहीं हो पाता। बल्कि ये कहा जा सकता है कि अगर ये एक इंसान ना होता तो दुनिया में वो ईरान ही मौजूद ना होता कि जिस तरह के ईरान को आजकल हम अपनी आंखों से देख पा रहे हैं। और ये इंसान कोई और नहीं बल्कि वही है कि जिसके इशारों पर आज पूरा ईरान देश चलता है, जिसके बारे में ये माना जाता है कि उसकी इजाजत के बगैर तो वहाँ पर परिंदा भी पर नहीं मारता है। मैं बात कर रहा हूँ ईरान देश के सबसे ताकतवर इंसान और इस देश के सुप्रीम लीडर अली खुमैनी के बारे में। वही अली खुमैनी के जो पिछले लगभग 34 साल से लगातार ईरान पर राज कर रहे हैं। दोस्तों, अली खुमैनी की कहानी भी बड़ी ही दिलचस्प है, क्योंकि जाहिर है अली खुमैनी ना तो किसी बहुत ज़्यादा अमीर फैमिली में पैदा हुए थे और ना ही किसी शाही ख़ानदान में पैदा हुए थे, इसीलिए उनको ये पोजीशन और ये हुकूमत यूं ही नहीं मिल गई थी। खुमैनी साहब की इस कहानी को आगे बढ़ाने से पहले मैं आप लोगों की नॉलेज के लिए ये भी बताता चलूं कि इनको ईरान के सुप्रीम लीडर के साथ साथ दुनिया भर के जो शिया मुसलमान हैं उनका रिलीजियस लीडर भी माना जाता है। आज के दौर में दुनिया भर में पाए जाने वाले शिया लोग इनको अपने एक लीडर, एक इमाम के तौर पर देखते हैं, और यही वजह है कि राजनीतिक मुद्दों के साथ साथ दीनी मामलों में भी अली खुमैनी के किसी भी ऑर्डर को आखिरी फैसला माना जाता है। फिलहाल खुमैनी साहब का जन्म सन 1939 में ईरान के मशहद शहर में हुआ था। ये बचपन से ही अपने फादर के नक्शे कदम पर चलते हुए एक दीनी आलिम बनना चाहते थे, मगर उस दौर में ईरान के इलाके में आलिम बनना इतना आसान भी नहीं था। उसकी वजह ये थी कि क्योंकि उस दौर का ईरान आज के दौर के ईरान से बिल्कुल ऑपोजिट हुआ करता था। उस दौर में वहाँ पर एक सेकुलर हुकूमत हुआ करती थी जो पूरी तरह से अमेरिका के इशारों पर ही चला करती थी। वो ईरान के जहाँ पर हिजाब, दाढ़ी जैसी इस्लाम से जुड़ी हुई सारी चीजों पर पाबंदी लगाई जा रही थी और मजहबी लोगों को शक की निगाह से देखा जा रहा था, ऐसे ईरान के माहौल में अली खुमैनी सिर्फ और सिर्फ 11 साल की उम्र में आलिम बन गए थे। इसके बाद यहाँ से खुमैनी साहब का स्ट्रगल शुरू हुआ और फाइनली सन 1962 में उन्होंने रूहुल्लाह खुमैनी की उस तहरीक को ज्वाइन कर लिया, मतलब उस इनकलाब में शामिल हो गए कि जो बड़ी शिद्दत के साथ उस दौर की ईरान की हुकूमत से मुकाबला कर रही थी और हर तरह से उसको उखाड़ फेंकने की कोशिश कर रही थी ताकि किसी तरह से ईरान के अंदर एक शिया मुस्लिम हुकूमत को कायम किया जा सके। अली खुमैनी के लिए सबसे ज्यादा परेशानी की बात तो ये थी कि वो उन रूहुल्लाह खुमैनी के सबसे करीबी लोगों में से एक थे कि जो उस दौर में ईरान की सेकुलर हुकूमत के सबसे बड़े दुश्मन माने जाते थे। कुछ वक्त के बाद जब ईरान की सेकुलर हुकूमत को ये महसूस हुआ कि अब वो लोग रूहुल्लाह खुमैनी और उनके सपोर्टर्स को कंट्रोल नहीं कर सकते हैं, तो फिर इन लोगों ने रूहुल्लाह खुमैनी को उनके अपने ही देश से बाहर निकलने पर मजबूर कर दिया। उन्होंने यूरोप के देश फ्रांस में जाकर पनाह ली, मगर उनकी गैर हाजिरी में अली खुमैनी समेत उनके कई फॉलोअर्स ने ईरान में उनके इस मिशन पर काम करना जारी रखा। बड़ी शिद्दत के साथ वो लोग काम करते रहे। नतीजा ये हुआ कि इन सारी चीज़ों की वजह से अली खुमैनी को एक बार नहीं बल्कि कई बार जेल में तक जाना पड़ा। सिर्फ जेल ही नहीं बल्कि जेल में अली खुमैनी के ऊपर जुल्म सितम किया जाता और कई बार इनको टॉर्चर भी किया गया। मगर लाख जुल्म सितम के बावजूद भी अली खुमैनी ने ना तो रूहुल्लाह खुमैनी का साथ छोड़ा और न ही उनके मूवमेंट को छोड़ा। नतीजा ये हुआ कि सन 1979 मतलब कि 1979 आते आते ईरान का नक्शा बदल चुका था और वो मूवमेंट के जो
روح اللہ خمینی صاحب کی طرف سے شروع کیا گیا تھا اس کی جیت ہو چکی تھی اور ایران سے رضا پہلوی کی وہ حکومت اکھڑ چکی تھی کہ جو پوری طرح سے امریکہ کے اشاروں پر چلا کرتی تھی۔ بس اسی وقت ایران میں نہ صرف حکومت بدلی تھی بلکہ ایران کا پورا فیوچر اور ایران کا پورا اتہاس ہی بدل گیا تھا۔ وہ ایران کے جہاں پر اسلام سے جڑی ہوئی زیادہ تر چیزوں کو نہ صرف بین کیا جا چکا تھا بلکہ مذہبی لوگوں کو شک کی نگاہ سے دیکھا جاتا تھا، اب اسی ایران کے اندر ایک کٹر شیعہ مسلمانوں کی حکومت قائم ہو چکی تھی۔ اب ظاہر ہے اس حکومت کے لیے اور اس انقلاب کے لیے رضا پہلوی کے خلاف جو ایک لمبی جنگ لڑی گئی تھی، اس جنگ میں علی خمینی صاحب کا بھی ایک بڑا کردار تھا۔ اسی لیے ایران کے پہلے سپریم لیڈر سید روح اللہ خمینی کی طرف سے علی خمینی کو بھی ایران کی اس حکومت میں بڑی ذمہ داریاں سونپی گئیں۔ علی خمینی کو سب سے پہلے تو ایران کے اندر جمعہ پڑھانے کی ذمہ داری دی گئی۔ یہ وہی مین مسجد تھی کہ جس کے اندر زیادہ تر خود سپریم لیڈر روح اللہ خمینی بھی نماز ادا کیا کرتے تھے۔ اس کے علاوہ بھی علی خمینی نے اس دور میں کئی الگ الگ ذمہ داریاں سنواری، ایون یہ تو ایران کی فوج میں بھی الگ الگ پدوں پر رہے۔ اس دور میں ایران اور عراق کے بیچ جو ایک لمبی جنگ لڑی گئی تھی اس میں بھی علی خمینی کافی آگے نظر آئے تھے۔ مگر دوستو جیسے جیسے اب علی خمینی کا قد ایران کی راجنیتی میں بڑھتا جا رہا تھا اور جیسے جیسے اب وہ ایران کے سپریم لیڈر کے قریب ہوتے جا رہے تھے، ویسے ویسے ایران دیش کے اندر ہی ان کے اپنے دشمن بھی بڑھتے جا رہے تھے۔ ان کے دشمنوں نے کسی طرح سے ان کو نیچے کھینچنے کی کوششیں شروع کر دی تھیں، ایون حد تو تب ہو گئی کہ جب ان کو مارنے کا ہی پلان تیار کر لیا گیا۔ ویسے تو سید علی خمینی کو مارنے کی کئی بار کوشش کی گئی تھی، مگر جو سب سے مین اٹیمپٹ تھا وہ دراصل اس وقت ایران کی ابو ذر مسجد میں ہوا کہ جب وہ ایک پریس کانفرنس کر رہے تھے۔ ان کے پاس میں ہی ایک ایسا ٹیپ ریکارڈر لا کر رکھا گیا کہ جس کے اندر پہلے سے ہی بم فٹ کر دیا گیا تھا۔ وہ بم پھٹا اور ایسا محسوس ہوا کہ مانو آس پاس میں سب کچھ ختم ہو گیا۔ علی خمینی بھی زمین پر گر چکے تھے اور پوری طریقے سے بے ہوش ہو چکے تھے۔ ان کو ہاسپٹل میں لے جایا گیا، وہاں علاج شروع ہوا تو پتہ چلا کہ وہ اس دھماکے کی وجہ سے اپنا ایک ہاتھ پوری طرح سے کھو چکے ہیں، ان کا ایک ہاتھ پیرالائزڈ ہو چکا ہے۔ مگر پھر بھی ڈاکٹر اس بات کو لے کر حیران تھے کہ صرف ایک ہاتھ کے علاوہ ان کی باڈی کو کہیں پر کوئی نقصان نہیں پہنچا تھا، باوجود اس کے کہ جس طرح کا وہ دھماکہ تھا اس سے محسوس ہوا تھا کہ علی خمینی کبھی بچ ہی نہیں سکتے ہیں۔ بلکہ خمینی صاحب نے تو بعد میں خود بھی اس بات کو قبول کیا تھا کہ مجھ کو خود ہی نہیں پتا میں آخر کیسے بچ گیا تھا، میں بالکل موت کو چھو کر واپس آیا تھا اور مجھ کو بہت بعد میں جا کر اس چیز کا احساس ہوا کہ خدا نے مجھ کو یہ زندگی دوبارہ کیوں دی تھی، کیونکہ خدا مجھ کو کسی خاص مقصد کے لیے رکھنا چاہتا تھا اور مجھ سے کوئی خاص کام لینا چاہتا تھا۔ دوستو علی خمینی ابھی صحت یاب ہو ہی رہے تھے کہ 1982 میں خمینی صاحب کو ایران کا پریزیڈنٹ چن لیا گیا۔ 82 سے 86 تک رہے اور پھر 86 میں ایک بار پھر سے 90 تک کے لیے پریزیڈنٹ مطلب کہ راشٹرپتی چن لیا گیا۔ مگر دوستو 1989 مطلب کہ 1989 میں جب پہلے سپریم لیڈر روح اللہ خمینی صاحب کا انتقال ہوا تو اب ہر طرف اس بات کو لے کر چرچائیں ہونے لگیں کہ آخر ایران کی راجنیتی کی سب سے طاقتور پوزیشن کو مطلب کہ سپریم لیڈر کے عہدے کو اب کون سنبھالے گا۔ اور فائنلی وہاں کے جو شیعہ عالم تھے ان کے بیچ ایک پوری میٹنگ ہوئی اور اس میں سب لوگوں کے مشورے کے بعد فائنلی علی خمینی صاحب کو ایران کی ہسٹری کا سیکنڈ سپریم لیڈر چن لیا گیا۔ اور پھر وہیں سے ہی آغاز ہوا اس نئے اور طاقتور ایران کے ابھرنے کا کہ جس کو آج کے دور میں ہم لوگ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں۔ وہ الگ طرح کا ایران کہ جس کی بنیاد سن 1979 میں روح اللہ خمینی صاحب کی طرف سے رکھی گئی تھی، اس ایران کو علی خمینی ایسے مقام پر اور ایسی پوزیشن پر لے کر چلے جائیں گے یہ اس دور میں کسی نے سوچا بھی نہیں تھا۔ گدی پر بیٹھتے ہی علی خمینی نے نہ صرف ایران کو اندرونی طور پر طاقتور بنانا شروع کیا بلکہ اپنے انقلاب کو اپنے وعدے کے مطابق دیش سے باہر بھیجنا بھی شروع کر دیا۔ اور اسی چیز کا نتیجہ ہے کہ آج کے دور میں آپ لوگ دیکھتے ہوں گے کہ ایران جتنا زیادہ طاقتور اندر سے ہے اتنا ہی زیادہ طاقتور اب باہر سے ہو چکا ہے۔ اس کے دشمن اس کے اوپر اٹیک کرنے سے پہلے 100 بار اسی لیے سوچتے ہیں کیونکہ ان کو پتا ہے کہ ایران اندر سے تو مقابلہ کرے گا ہی، مگر ایران کی ان فوجوں اور ان طاقتوں کا کیا ہوگا کہ جو ایران کے باہر موجود ہیں اور جن کو پچھلے 20-30 سال کی محنت کے ساتھ ایران نے تیار کیا ہے۔ ہاں دوستو، میں بات کر رہا ہوں ان الگ الگ طاقتور گروپس کی کہ جن میں سے کسی کو حزب اللہ کا نام دیا جاتا ہے تو کسی کو ہوتی کا تو کسی کو اس طرح کا کوئی اور نام دیا جاتا ہے۔ مڈل ایسٹ کے الگ الگ علاقوں میں ایکٹیو یہ وہ سارے گروپ ہیں کہ جن کو انڈائریکٹلی ایران کی طرف سے ہی سپورٹ کیا جاتا ہے، مطلب ہتھیاروں میں یا پھر فنڈ وغیرہ میں، اور یہ ایران کے اشارے پر ہی کام کرتے ہیں۔ فی الحال دوستو آج کی اپنی ویڈیو کو ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں۔
ویڈیو پسند آنے پر نہ صرف ویڈیو کو لائک کریں بلکہ اپنے فرینڈز کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں، اور اسی طرح کی نالجبل اور ہسٹوریکل ویڈیوز ہمیشہ دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کریں۔